صلاة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. خاندان تطہیرت باواز بلند صلوات پڑھو سارے صلوات دا پڑھنا بہت بڑا ثواب ہے جیویں پاک دربار سونا ہے جیویں پاک دربار دے پاک وارث سونا سارے موالی باواز بلند صلوات پڑھو والے محمد بلائی مجلس دی قبولیت دے واسطے سارے ہوئی اور مومن اونچی آواز نال صلوات پڑھو آل محمد اپنے اپنے مرحومین دی مغفرت دے واسطے سارے حلالی موالی باواز بلند صلوات سرکار دی آمد و سلامتی دے واسطے سارے مومن اونچی آواز نال صلوات پڑھو آل محمد آل محمد تو سلامت رکھے زندہ و سلامت رہو. مظلوم کربلا دے سچے بہن دی جتی دا صدقہ مولا توڑیاں دیاں بہن دے پر سلامت رکھے صدا خوش رہو زندہ و سلامت رہو. اجازت ہے بابا میں نوکری شروع کراں. ارکانیاں اسلام کا سرمایہ تسکین ہے زینب. اسلام کا سرمایہ تسکین ہے زینب. بھائی کی حشم باپ کی تزئین ہے زینب. حضرت شبیر ہے قرآن تو یاسین ہے زینب. یہ گلشن عصمت کی دیدار کلی ہے تطہیر میں زہرا ہے تو تیور میں علی ہے. پوری یہ کبھی منشا شبیر نہ ہوتی. پوری یہ کبھی منشا شبیر نہ ہوتی. گر ویر کی مددگار یہ ہمشیر نہ ہوتی. ادبیاں یہ خون چھپا جاتا گر بنت علی کی بازار کے ہر موڑ پہ تقریر نہ ہوتی. ہم آل محمد استنا کرتے ہیں ہر شام و سحر ان کی گدا کرتے ہیں. جب دیکھتے ہیں چادر ہمشیر کے سر پر شبیر تیری بہنوں کو دعا کرتے ہیں. حسین بادشاہ دی عظمت تے باواز بلند صلوات پڑھو. جیویں صلوات کے وارث لے کے صلوات نے سونی صلوات پڑھو آل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان Thank you.
پھرا دے دے کھان کی کے سالا کوئی ہم سی Get out!